اسلام علیکم ویورز، میرا نام ہے عدنان خالد. آج ہم لوگ ٹو سٹروک انجن کے متعلق بات کریں گے. ٹو سٹروک پیٹرول انجن اپنا ایک سائیکل دو سٹروک میں مکمل کرتا ہے. ٹو سٹروک انجن کے پارٹس اور مین ایریاز میں اسپارک پلگ، ٹی ڈی سی، بی ڈی سی، ان لیٹ پورٹ، ایگزاسٹ پورٹ جس کے ذریعے تمام گیسیں باہر نکلتی ہیں، کرینک کیس اور ٹرانسفر پورٹ شامل ہیں. ٹو سٹروک انجن میں فرسٹ سٹروک پر پسٹن بی ڈی سی سے ٹی ڈی سی کی طرف حرکت کرتا ہے. انلیٹ پورٹ جو کہ پسٹن سے کور تھی مکمل کھل جاتی ہے، جبکہ اسی وقت ٹرانسفر پورٹ اور ایگزاسٹ پورٹ کور رہتی ہے. جب انلیٹ پورٹ کھلتی ہے تو ایئر فیول مکسچر کرینک کیس میں داخل ہوتا ہے. پسٹن اوپر کی طرف جاتے ہوئے ٹرانسفر پورٹ اور ایگزاسٹ پورٹ کو کور کرتا ہے، اسی وقت انلیٹ پورٹ کور نہیں ہوتی. پسٹن جیسے ہی ٹی ڈی سی پر پہنچتا ہے ایئر فیول مکسچر بھی کمپریس ہو جاتا ہے. پسٹن ٹی ڈی سی پر پہنچتے ہی اسپارک پلگ شعلہ پیدا کرتا ہے اور ایئر فیول مکسچر کو جلاتا ہے، جس سے پسٹن بی ڈی سی کی طرف حرکت کرتا ہے. جیسے ہی پاور سٹروک مکمل ہوتا ہے پسٹن ایگزاسٹ پورٹ کو انکور کرتا ہے، جس سے جلی ہوئی گیسیں باہر نکل جاتی ہیں. اس وقت انلیٹ پورٹ پسٹن کی مدد سے کور ہوتی ہے، لیکن مکسچر ٹرانسفر کیس کی مدد سے کمبسٹن چیمبر میں داخل ہوتا ہے. اس طرح سے تین فنکشن پاور، ایگزاسٹ، انڈکشن ٹی ڈی سی سے بی ڈی سی کی طرف پسٹن کی حرکت کے دوران مکمل ہو جاتے ہیں. اس طرح سے پسٹن کے دو سٹروکس اور کرینک شافٹ کا ایک چکر مکمل ہوتا ہے. آٹوموٹیو بزنس میں میرے کلائنٹس ہیں جن کے بزنس کو چلانے میں میں ان کی بزنس کوچنگ کرتا ہوں. اگر آپ بھی آٹوموٹیو بزنس میں اپنا ویژن، مشن، آبجیکٹیو، اسٹریٹجی، ایکشن پلان بنانا سمجھنا چاہتے ہیں تو ہمیں 0335477763 پر واٹس اپ کریں. ہم آپ کا بزنس ورک فریم بنانے میں آپ کی مدد کریں گے، جس سے آپ کے بزنس کو ایک پروفیٹیبل بزنس بنانے میں مدد ملے گی. سو ویورز، انشاءاللہ فیوچر میں بھی ایسے ٹیکنیکل ویڈیوز کے ساتھ حاضر ہوں گے. ایس اے ٹی پی انجن میں میرا پارٹنر بننے کے لیے آپ کے کئی واٹس اپ گروپس ہوں گے. اس ویڈیو کو ان گروپس میں ضرور شیئر کریں، جس سے ایس اے ٹی پی کو ایک ڈائریکشن مل سکے، تاکہ لوگوں کو اپنی گاڑی کے سسٹم سمجھنے اور ٹیکنیشنز کو کام کرنے میں مدد مل سکے. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو ضرور لائک پر کلک کریں، ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور نیچے لگے ہوئے بیل آئیکن پر کلک کریں، تاکہ آپ کو آنے والی ہر ویڈیو کے بارے میں اپڈیٹ ملتی رہے. ہمیں اپنی قیمتی آرا سے ضرور آگاہ رکھیے گا. ہماری کوشش ہوگی کہ آپ کے جو بھی کامنٹ ہوں ان کو پڑھ کے اپنی ویڈیو کو مزید بہتر کریں. اپنا، اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.